अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। एक तरफ जी नून लीग और पीपल्स पार्टी मुलाकातें कर रही है। हुकूमत साजी किसका वज़ीर आला होगा, किसका वज़ीर आज़म होगा, ख्याली पुलाव पकाए जा रहे हैं, ख्वाब देखे जा रहे हैं जी। बिलावल वज़ीर आज़म होगा या फिर पंजाब के अंदर पीपल्स पार्टी का वज़ीर आला आएगा। कौन कौन से ओहदे नून लीग को मिलेंगे, पीपल्स पार्टी के हिस्से में क्या आएगा, मौलाना के हिस्से में क्या आएगा, एमक्यूएम क्या करेगी। दूसरी तरफ पीटीआई के बंदे उठाए जा रहे हैं, लोगों को खरीदा जा रहा है, लोगों को अगवा किया जा रहा है। लेकिन ये सब कुछ कर लेने के बावजूद भी नून लीग पीपल्स पार्टी के लिए खबरें अच्छी नहीं है, क्योंकि अमेरिका जो कि सुपर पावर है, वहां पे एक नई बहस छिड़ गई है। जो बाइडेन सरकार को अमेरिकी कांग्रेसमैन की जानब से, अमेरिकी सेनेटर्स की जानब से, अमेरिका के अंदर मौजूद मुख्तलिफ तंजीमों की जानब से, मीडिया की जानब से खत लिखे जा रहे हैं और उन खतूत के अंदर यह मुतालबा किया जा रहा है पाकिस्तान के अंदर जो इलेक्शन हुए हैं इनके नताइज तस्लीम ना किए जाएं, बल्कि तब तक नताइज तस्लीम ना किए जाएं जब तक जो रिजल्ट तब्दील किए गए हैं वो वापस ना हो जाएं और ये जो इतना बड़ा धांधला हुआ है उसकी तहकीकात ना हो जाएं। तब तक अमेरिका इस हुकूमत को, इन इलेक्शन को तस्लीम नहीं करेगा। अमेरिकी सेनेटर्स की जानब से लिखा गया है कि देखिए जैसा भी है, पाकिस्तान है हमारा इत्तेहादी, मुश्किल वक्त में हमारे काम आया है। अब वहां पे जमहूरियत को खतरा है, जमहूरियत खतरे में है, लिहाजा हम ऐसा हरगिज नहीं कर सकते कि वहां पे एक इंतहाई घटिया प्रैक्टिस हो, इतने गंदे इलेक्शन हो, इंसानी हकूक की तंजीमें चीख रही हूं, जो वहां पे ऑब्जर्वर गए हूं इलेक्शन देखने के लिए, ऑब्जर्व करने के लिए, वो कहें कि नताइज तब्दील हो रहे हैं, वहां का मीडिया कहे, इंटरनेशनल मीडिया कहे, और वहां पे वो जमात जो इलेक्शन जीती है उस पर हर तरह के मुजालिम हों, उसके बावजूद वो जीत जाएं और उनको मैंडेट ना दिया जाए, तो अमेरिका को बतौर सुपर पावर ये वाले नताइज तस्लीम नहीं करने चाहिए, बल्कि बरतानिया को भी और दुनिया के दीगर बड़े ममालिक को भी नताइज तस्लीम नहीं करने चाहिए। तो ये पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट, पाकिस्तान के अंदर मौजूद ये चोर उचक्की पार्टियां, इनके लिए अच्छी खबरें नहीं है। देखें, एक तरफ आपसे कुछ देर पहले खबर आई कि जनाब नून लीग का जो वफ्द है वो बिलावल हाउस पहुंचा है और वहां पे जनाब मुलाकात हो रही है। और जब मुलाकात होगी, जो पहले भी मैंने आपको बताया था कि पहली मुलाकात जो हुई थी 2 दिन पहले, उसके अंदर जरदारी साहब ने बड़ा कैटेगोरिकली कह दिया था कि देखें बिलावल बनेगा वजीर आजम। फिर एक और मुलाकात हुई, उसके अंदर जब नून लीग नहीं मानी तो फिर जरदारी साहब ने एक और पत्ता फेंका। जरदारी साहब ने कहा कि चले, आप वजीर आजम बनाना चाहते हैं, बनाए आप वजीर आजम, फिर पंजाब की वजारती आला हमें दे दे। और मैंने आपको बताया था कि इस वजारती आला के चक्कर में तो नवाज शरीफ ने विक्ट्री स्पीच की है और करवाई गई है मरियम नवाज की जानब से, तो लिहाजा अब वो पंजाब कैसे दे सकते हैं। तो लिहाजा अब नून लीग के अंदर इस बात पे भी गौर शुरू हो गया है कि हां, मैशत नहीं चलने जा रही, मुल्क नहीं समझने जा रहा, ऐसा करते हैं पंजाब खुद रख लेते हैं और पीपल्स पार्टी को अगर अगर कोई ऐसा चांस बनता है तो दे देते हैं वफाक। तो बहरहाल ये सारी चीजें हैं, अब इनको सीसी की मीटिंग में पीपल्स पार्टी रखेगी और उसके बाद फिर फैसले होंगे। जहां तक पीपल्स पार्टी के तर्जमान फैसल करीम कुंडी का ताल्लुक है, तो उन्होंने ये कहा बिलावल भुट्टो को अगर वजीर आजम नहीं बनाया जाता तो हमें फिर अपोजिशन में बैठना चाहिए, फिर हमें नून लीग का हिस्सा नहीं बनना चाहिए, फिर हमें अपोजिशन में बैठना चाहिए। खैर, ये तो सारी चीजें चल ही रही हैं। आज हुआ क्या, आज एक इंतहाई अफसोसनाक वाकया पेश आया कि पीटीआई की जानब से एनए 121 से जीते हुए चौधरी वसीम कादर, जिनको आज सुबह 4 बजे अगवा कर लिया गया था, यह सिर्फ एमएनए नहीं है, यह सिर्फ 121 एनए 121 शेख रोहेल असगर को हरा कर एमएनए नहीं बने, बल्कि ये लाहौर के पीटीआई के जनरल सेक्रेटरी भी हैं, जनरल सेक्रेटरी हैं। और आज इन्होंने नून लीग के अंदर शमूलियत इख्तियार कर ली। यानी एक इनकी वीडियो आई जिसमें सैफुल मलूक खोखर साहब थे, मरियम नवाज थी और ये थे। इन्होंने कहा जी आज मैं अपने घर में वापस आ गया हूं, मैं नवाज शरीफ पर मुकम्मल एतमाद का इजहार करता हूं और मैं जनाब नून लीग के अंदर शामिल हो रहा हूं। अब एक खौफ, हर तरफ वही लोग परेशान हो गए
یہ کیا ہو رہا ہے کہ یہ شخص جو خود جیت ہی نہیں سکتا تھا، شاید 1000 ووٹ بھی نہ لے سکتا، پی ٹی آئی کی وجہ سے یہ جیتا اور اب یہ جناب نون لیگ میں چلا گیا ہے۔ جیتنے سے پہلے، ایم این اے بننے سے پہلے ذرا ان کی ویڈیو دیکھیں کہ انہوں نے کس طرح سے بیان حلفی دیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ میں کبھی بھی پی ٹی آئی کو نہیں چھوڑوں گا اور میں عمران خان کے ساتھ وفادار رہوں گا۔ یہ دیکھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ میں چودھری وسیم قادر، امیدوار حلقہ این اے 121 پاکستان تحریک انصاف کا سپاہی، میں یہ حلفیہ بیان دیتا ہوں کہ اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے حلقہ این اے 121 سے جتوایا اور اس کی عوام نے، تو میں عمران خان صاحب کا وفادار رہوں گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ اچھے برے حالات میں جیسے پہلے کھڑا تھا اسی طرح کھڑا رہوں گا، اور میرے علاقے کی عوام جو ہوگی اس کو کبھی میں مایوس نہیں کروں گا۔ تو اس میں بالکل ڈاؤٹ نہیں ہونا چاہیے۔ میں اللہ کو حاضر ناظر جان کے بات کر رہا ہوں۔ بہت شکریہ جی۔ اللہ کو حاضر ناظر جان کے بات کر رہا ہوں جی، کہ کبھی بھی جو لوگوں کا مینڈیٹ ہے اس کا سودا نہیں کروں گا، اور سودا کر دیا گیا۔ اب پی ٹی آئی کے اندر بڑی پریشانی کہ یہ کیا ہو گیا، یہ تو وہی جو ایک خدشہ تھا، ایک خطرہ تھا، اسی پر کام تیز ہو گیا۔ تو پھر جناب ایک پلان کی خبریں چلی، یہ ذرائع سے خبر چلی کہ پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ ایک تو آپ ریزائن جو ہے، استعفیٰ جو ہے وہ بھی ہمیں دیں، اور پارٹی سے وفاداری کے احکامات جو ہیں ان کی پابندی کا حلف نامہ بھی ہمیں دیں۔ اور اس سلسلے میں جناب جو ہے عمیر نیازی صاحب کو یہ ٹاسک سونپا گیا ہے۔ لیکن پھر بیرسٹر گوہر صاحب کی جیو نیوز سے گفتگو ہوئی، جہاں پر انہوں نے اس کی تردید کی کہ بالکل ایسا نہیں ہے، ہم نے کسی سے کوئی استعفیٰ نہیں مانگا اور ہم نے کسی سے کوئی بیان حلفی نہیں مانگا۔ ہاں، 1 سے 2 دنوں میں ہم یہ فیصلہ کریں گے کہ اب ہم نے کس جماعت کے اندر شمولیت کرنی ہے تاکہ ہم اپنی ریزرو سیٹیں بچا سکیں۔ اس کے علاوہ آج پورا دن اسلام آباد کے اندر جس طرح سے تشدد ہوا، وکلا پہ تشدد ہوا، شعیب شہین پر تشدد ہوا، وہ ذرا سنیے کہ شعیب شہین کہتے کیا ہیں۔ یہ بغیرت ہو چکے ہیں، ان کو شرم و حیا ختم ہو گئی ہے، سب کے سامنے ڈاکے ڈال رہے ہیں اور ڈاکوں کو یہ پروٹیکٹ کر رہے ہیں۔ یہ میرے آپ کی تنخواہوں سے یہ پیٹ کاٹ کے تنخواہیں اور یہ وکیلوں پہ ظلم ڈھا رہے ہیں، وکیلوں کی ورکیاں پاڑ رہے ہیں، ہمیں اندر نہیں جانے دے رہے۔ ہمارا ایک لافل رائٹ ہے کہ ہم یہاں آئے ہیں اپنے حق کے لیے، جہاں آج ہمیں نوٹس ہے اور ہمیں اندر یہ روڈ ہے، روڈ کو کس کیپیسٹی میں بند کر سکتے ہیں ہم کو بلڈنگ میں توڑ۔ بہرحال تشدد بھی ہوا، مبینہ طور پہ نون لیگ کے گنڈے آئے اور انہوں نے شعیب شہین کی گاڑی بھی توڑ دی، اور وہاں پہ پی ٹی آئی کے مختلف کارکنوں پر انہوں نے تشدد بھی کیا۔ اس کے علاوہ نون لیگ کے جناب شوکت بسرا صاحب کے مقابلے پہ جو الیکشن لڑ رہے تھے وہ میدان میں آئے۔ نور الحسن تنویر انہوں نے کہا کہ اصل میں شوکت بسرا صاحب جیتے ہوئے ہیں، مقابلہ تو میرا اور شوکت بسرا کا تھا، اور جو جیتے ہیں اجاز الحق ضیاء الحق کے صاحبزادے، مسلم لیگ ضیاء کے سربراہ، تو وہ تو تیسرے نمبر پر تھے، پھر ان کو جتوا کیسے دیا گیا ہے؟ تو جو اسٹیبلشمنٹ کے من پسند لوگ تھے ان کو جتوا دیا گیا اور باقیوں کو ہروا دیا گیا۔ اب جناب شہباز شریف کے لیے بھی اچھی خبر نہیں ہے۔ پی پی 164 شہباز شریف لاہور میں جو ہے وہ ان کی اپنی سیٹ جو ہے وہ اس وقت وہ جو 1180 ووٹوں سے جیتے تھے، تو وہاں سے آزاد امیدوار یوسف میوں نے لاہور ہائی کورٹ میں اسے چیلنج کر دیا ہے، اور اس کے علاوہ 50 کے قریب مختلف سیٹیں ان کو چیلنج کر دیا گیا ہے۔ اور اب ہوا کیا ہے کہ الیکشن کمیشن نے بالآخر اپنی ویب سائٹ سے جتنے بھی قومی اسمبلی کے فارم 47 اپلوڈ ہوئے تھے کہ یہ لوگ حتمی طور پہ جیتے ہوئے ہیں، ان تمام فارمز کو الیکشن کمیشن نے اپنی ویب سائٹ سے ہٹا دیا ہے۔ کیوں ہٹایا ہے؟ کیونکہ یہ مصدقہ نہیں ہے، یہ ٹیمپرڈ شدہ ہیں، ان پر شکوک و شبہات ہیں، تو لہٰذا اس لیے ان کو ہٹا دیا گیا ہے۔ جبکہ یہ جو پی ڈی ایم کی حکومت بنانے کی کوشش ہو رہی ہے، پی ڈی ایم 2، اس پر سینئر اینکر ندیم ملک کا آیا رد عمل۔ انہوں نے کہا کہ 100 سیٹوں والوں کو نظر انداز کیا گیا تو یہ پاکستان کے ساتھ ظلم ہوگا۔
جو بچ گیا ہے, یعنی جو ملک بچا ہوا ہے, جو تھوڑی بہت غریب آدمی سانسیں لے رہا ہے, اگر پی ڈی ایم 2 کی حکومت آ گئی تو وہ بھی تباہ کر دے گی. ملک کے اندر استحکام نہیں آئے گا, مزید تباہی ہوگی. تو لہٰذا بہتر ہے ایسے ہی تجربات نہ کیے جائیں. تو بہرحال تجربات کیے جا رہے ہیں. قاضی فائز صاحب انتہائی پرسکون, انتہائی کمفرٹیبل جناب, وہ سوئے ہوئے ہیں, نیند پوری کر رہے ہیں. ملک کے اندر تماشا لگا ہوا ہے. جمہوریت آئین کا راگ الاپنے والے اور پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشن کا پوسٹ مارٹم کرنے والے جج بڑے سکون سے گھر بیٹھے ہوئے ہیں اور اس سارے ملک کا تماشا بنتا ہوا دیکھ رہے ہیں. لیکن جی بظاہر نون اور پی پی جتنی بھی ایکٹیو ہو جائے, خبریں اچھی ان کے لیے نہیں ہیں اور ان کے منصوبے کامیاب نہیں ہونے جا رہے. پاکستان زندہ باد.